السلام علیکم، فقہ اور حکمت میں آپ تمام ساتھیوں کا خیر مقدم ہے۔ امید ہے بھائی آپ سب اچھے ہوں گے، خیریت کے ساتھ ہوں گے۔ آج اپنے دوستوں کے لیے میں جو نسخہ لے کر حاضر ہوں، یہ بہت آسان ہے لیکن اتنا پاورفل ہے کہ آپ یقین کریں، 3 سے 4 بار بھی کریں گے آپ تو تھکیں گے نہیں، تھکا دیں گے تھکیں گے نہیں، اور 15 دن میں زبردست کمال اس کا جناب، شیگر پتن تو بالکل آپ کا صحیح، مطلب ختم، اور مردانہ طاقت اتنی کہ مطلب ٹائٹ ایسا رہا کرے گا جیسے بہت لکڑی جیسے ٹائٹ رہتی ہے، بالکل ایک دم سیدھا، ٹائٹ، کڑک، سخت، تناؤ بھرپور، ایک سیکنڈ کے لیے بھی ڈھیلا نہیں پڑے گا معاملہ۔ ڈھیلا پڑ جاتا ہے نا کرتے کرتے، ادھر سیکس کر رہے ہیں اور کرتے کرتے ڈھیلا پڑ گیا، ایسا نہیں ہوگا۔ اب بغیر وقت ضائع کیے سمجھیے، اسکرین پہ دیکھیے کہ کیا نسخہ لینا ہے۔ آپ نے لینی ہے دار چینی 30 گرام، اقرقرہ 10 گرام، پیپلا مول 30 گرام، اجوائن دیسی 40 گرام۔ بس یہ 4 چیزیں لینی ہیں، ان کو اچھی طرح سے کوٹنا پیسنا ہے، پاؤڈر بنانا ہے۔ جب ان کا بن جائے پاؤڈر تو پھر کرنا یہ ہے کہ یہ دوا ہو گئی آپ کی تیار، اس میں سے آدھا چمچ رات کو کھانا کھانے کے 1 گھنٹے کے بعد گنگنے دودھ سے لینا ہے 1 گلاس، اور آدھا چمچ صبح کو ناشتے کے 1 گھنٹے کے بعد گنگنے دودھ سے استعمال کرنا ہے۔ تلے بھنے کھٹے گرم چیزوں کے پرہیز کے ساتھ، آئلی چیزوں کے پرہیز کے ساتھ استعمال کرنا ہے۔ آپ یقین کرنا اس کا معاملہ ایسا ہے کہ اتنی طاقت پیدا کر دے گا کہ شریر ہر وقت ایسا لگے گا کہ مردانہ شکتی بھری پڑی ہے شریر کے اندر، اور خوب تندرست لگے گا شریر، اور جب نفس تناؤ میں آیا کرے گا، اسٹینڈ ہوا کرے گا، تو اتنا زبردست اسٹینڈ ہوا کرے گا کہ محسوس ہوگا کہیں ایسا ہو نہ ہو کہ کپڑے وپڑے کے اندر کوئی پھٹنا پھٹانے والا معاملہ نہ ہو جائے۔ سمجھ گئے؟ اب آپ سمجھ گئے ہوگے یہ کتنا زبردست نسخہ ہے۔ امید ہے نسخہ اچھا لگا ہوگا، اللہ پاک اس سے خوب فائدہ دے، آمین۔ آج کے لیے اتنا ہی، چلیے اللہ حافظ۔